Thank you very much. Now, as we all know, Zafarullah Sahab is one of the most senior and senior barristers and legal experts in this country. He has been the ex-federal minister. He's also been the advisor on legal affairs to our ex-president, prime minister, Nawaz Sharif. And without any further ado, I request him to address you all. Inka jo topic hai, jaisa ki aap agenda mein dekh sakte hain, Jamhuriyat ka taaruf, tareekh aur irtika. اس وقت مسلمانوں کی ایک بہت بڑی عالمگیر اسلامی تحریک کے امیر کا فتویٰ یہ ہے کہ اگر کسی کی جیب میں ٹیلی فون ہو موبائل تو نماز نہیں ہوتی. میرا یوں ہے کہ جس کلاس روم کے اندر موبائل چل پڑے وہ کلاس نہیں ہوتی, اور اس کو علماء خراسان نے اس کو حرام لکھا ہے. لہٰذا یہ فون آپ نے جو ہے نا بند کر لیں, اور اگر بہت کوئی ایمرجنسی فون آنی ہے ٹرمپ کی یا عمران خان نیازی صاحب کی تو آپ ابھی سے باہر جا کے بیٹھیں اور اس فون کا انتظار کریں. میں تو خود قدیم میں شمار ہوتا ہوں, جدید میں تو وہ پھر رہا ہے. ویسے جدید و قدیم کی فرق نہ آج تک کسی کو سمجھ آئی ہے نہ کوئی فرق ہے. اگر میں نے یہ کہا ہو کہ مطلقاً حرام ہے تو آپ کا اعتراض جائز ہے. اگر میں نے کہا ہو کہ کلاس روم میں بند کریں تو پھر شاید اعتراض مناسب نہیں. کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے نا. بس چلو, کم از کم مسلمان ایک مسئلے میں اتفاق کر گئے. ویسے تو ہم نہیں کرتے, ویسے تو یہ بھی حرام ہے بات کیا. ہم تو آپ کے علاقے کے عمران خان سے بڑے تنگ ہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے, آپ حنفی ہوں گے نا, یہ پتا نہیں. مسلمان کی ڈیفینیشن کیا ہے کبھی سوچیے. ایک کر لیں اس پہ کھڑے رہنا پھر. ہاں بتائیں اگلا سوال. جب کا عقیدہ کیا ہے؟ مسلمانوں کی ڈیفینیشن ٹھیک ہے. اس ڈیفینیشن پہ تالیاں مسلمان ٹھہرے, کیا فرق کریں گے؟ ڈیفائن کیسے کریں گے آپ اس کو مسلمان کو؟ پھر یہ جو میں نے چھوٹی چھوٹی آپ سے چھیڑ چھاڑ کی ہے نا جان بوجھ کے, اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم چیزوں کو عام طور پہ سوچتے ہیں, ہم چیزوں کو عام طور پہ نہیں سوچتے. ایک تصور چل رہا ہے, چلتے رہے, اسی میں سے ایک تصور ہمارا خلافت ہے یا جمہوریت ہے. نہ جمہوریت کو ہم سوچتے ہیں نہ ہم خلافت کو سوچتے ہیں, نہ ہم شریعت کو سوچتے ہیں. میں اس پہ آپ لوگوں کی جو آراء آپ نے دی ہیں اس پہ تفصیل پہ نہیں جاتا. مثلاً یہ ہے کہ یہ بات طے ہے ہمارے یہاں عقیدے میں کہ ہم ماتریدیوں میں اور معتزلہ میں اور اشعرہ میں بہت فرق ہے. صرف نہیں, بہت فرق کرتے. غلط یا صحیح میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا, سب کی ماتریدیہ جو ہیں وہ کم و بیش معتزلہ اور اشعرہ کے درمیان میں کھڑے ہیں, اور الگ ایک مکتب فکر ہے. اور آپ کے ہندوستان کے, پاکستان کے جتنے بھی مسلمان سنی ہیں یہ زیادہ تر ماتریدی کہلاتے ہیں, اشعرہ نہیں کہلاتے. نہیں اب پتہ نہیں ہے, لیکن ایک اشعرہ سے بھی آگے ہیں وہ, بلکہ خوارج کے پاس پہنچے ہوئے ٹیکنیکلی.
लेकिन मुराद सिर्फ ये है कि हम अगर आज कोशिश करें कि सिर्फ जमहूरियत को थोड़ा गौर से देखें ताकि हमें अंदाज़ा हो कि इबला क्या है। जमहूरियत का उर्दू में मतलब तो जमहूर है, लुगवी माना मतलब है लोग मुराद है। तो तारीफ इसकी ये होती है कि वो तर्ज हुकूमत जो इंसान बनाए, इंसान की मशवरा जिस पे चले, जिस पे मर्जी हो, कंसेंट जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, रूल बाई कंसेंट है कि जिन पे आप हुकूमत कर रहे हैं वो क्या चाहते हैं। ये एक बड़ा बुनियादी सा मसला है, क्या तर्ज हुक्मरानी ऐसी होगी जो मैं चाहता हूँ या तर्ज हुक्मरानी वो होगी जो आप चाहते हैं। ये मसला जो है ये बहुत पेचीदा इंसानी तारीख कहने में इतना आसान है। इसके अंदर करोड़ों इंसानों का कत्ल भी छुपा हुआ है, इसमें बम भी छपे हुए हैं, इसमें जिहाद भी छुपा हुआ है, इसमें वियतनाम इराक की जंग अफगानिस्तान की जंग भी इस सवाल में छुपी हुई है बुनियादी तौर पर। साइंसदान ये कहते हैं या ख़ास तौर पर आर्कियोलॉजी के जो उलमा हैं आसार कदीमा के, कि इंसान ये जो मौजूदा इंसान है जो हम होमो सेपियंस 60-70 साल की उम्र है इसकी, और उस वक्त इंसान जो है वो गारों में रहता था, दरख्त पर चढ़ के सो जाता था, कपड़े नहीं पहनता था, कभी पत्ते दिल किया तो बांध लिए, और हराम हलाल का पता ना था, शिकार करता था, खाता था, रहता था। ना ज़िराअत थी उस वक्त ना आलात थे, बड़ी इब्तदाई बात है। फिर ऐसा ऐसा जब दुनिया में ज़रई इंकलाब आया है 10-12 हज़ार साल पहले, तो लोगों ने मिलजुल के रहना शुरू किया, बस्तियाँ बनाई, कम्युनिटी बनाई, शादियाँ शुरू की, फैमिली बनाई, कम्युनिटीज, ये सेटलमेंट का पीरियड है। तो जब वो इकट्ठे रहने लग गए तो उनको ये एहसास भी हुआ कि अब जब हम रह रहे हैं किस कानून जबते के तहत रहें, हमारी शादियाँ कैसी होंगी, हमारा मज़हब क्या होगा, खुला है या नहीं है, आपस में इतनी बीज दिया दूसरे को, दूसरे ने उसको बैल दे दिया, लेन देन कैसे होगा, आपस भी करना है कि नहीं करना, खा पी जाना है, उस पर इजाफा लेना है, ये सारे मसले शुरू हो गए। तो इस मसले पे कम से कम मगरब और मशरक दोनों मुत्तफिक हैं, 10-12 हज़ार साल की ये इंसानी तारीख है। हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग आलम दीन हैं मौलाना तारिक जमील साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो शजर नसब बयान फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और गिनते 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 हज़रत आलम तक ले जाते हैं। अगर वो शजर नसब हम मान लें तो इंसान फिर तो खुद 4 हज़ार साल का बनता है, बस खत्म। बाद लोग कहते हैं कि नहीं ये 10-12 हज़ार साल का है, ज़्यादा व्यू यही है मुसलमान के कदीम लोगों में, लेकिन यदि साइंस जो है वो यही कहती है कि जो मॉडर्न मैन है जो हम हैं इस अंदाज से हम रह रहे हैं 10-12 हज़ार साल। और अगर आप तिबरी को और किताबों को देखें तो आदम अलैहिस्सलाम आज तक का फासला भी लोग यही बताते हैं। ये सारी बहस गैर जरूरी जो अब तक मैंने आपसे बताई है कि मौलाना तारिक जमील क्या कहते हैं और साइंस क्या कहती है, जो भी है वो गुजर चुका है। हमारे वाकया ये है का 70 थे के, किसी को तय कर, किसी को तय कर ले, कहाँ लिखा हो, ये लिखा होगा, ये बात कहाँ लिखी हुई, आपने सुनी है अली से, नहीं किससे सुना है आप, बात तो शियों की वैसे आप सुनने लगते हो, सुन सुन के बात याद की, किस कारण ये वाकया हज़रत इमाम जाकिर से ही मंसूब है, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से ही मंसूब है, सबसे मंसूब है। तो ये खतरनाक बात है, ये अलग बहस है कि मैं कमोबेश किसी को
जो आप कह रहे हैं ये आदम एक है जो हमारे पास एक उससे पहले भी थे जिन तफासीर का ये जिन्होंने जिक्र किया है तमाम तफासीर पे ये लिखा हुआ है कि आदम पहला इंसान है कि दोनों में तआवुल होता है इस पे क्या कहेंगे आप सदुफिया है ना कि पहले फसाद करता है तो इंसान को देखा होगा तो मिसाल दे रहा हो ये कह रहे आपको उन्होंने बताया था कि हमारा क्यास है आपका क्यास है ना ये ठीक है फिर हमारा भी एक क्यास है एक उनका क्यास है क्यास के मुकाबले में क्यास ही होता है ना एक उनका क्यास है एक आपका क्यास है हमारे लिए दोनों काबिल एहतराम है फिर मैं किसको मानूं मैं तो छेड़छाड़ कर रहा हूँ सिर्फ एक हम सोचे हम सोचते नहीं है हर मामले को सोचते हिमात आपके बिल्कुल सही है क्यास किया उन्होंने लेकिन फरिश्तों का क्यास कितना वैलिड है अगला सवाल ये पैदा हो जाएगा और अगला सवाल ये पैदा होगा कि क्यास तब होगा जब एक ज़हनी फैकल्टीज डेवलप होंगी और नफा नुकसान अच्छाई बुराई होता है कर सकता है आपका इल्म और कलाम ये बताता है खासतौर पे वो जो बैठा हुआ है वो कहता है कि फरिश्तों में ये सलाहियत है फरिश्तों में गलबा है अच्छाई का क्या है वो बुराई कर ही नहीं सकती बुरा सोच नहीं सकती जो आदमी अच्छा बुरा नहीं सोच सकेगा वो किसी सही मामले में क्यास नहीं बनाएगा वो एक ही क्यास बनाएगा जो अच्छा हो ठीक है वो फिर और मसले पैदा हो जाते हैं लिहाजा सोचा करें मामला जब ये इंसान ने रिलजुल के बनना शुरू किया और आज तक ये जो 50,000 साल है 1,00,000 है 12 है तो मैंने वैसे ही आपसे छेड़छाड़ की है मुझे नहीं पता इस बात का वल्लाह ना किसी को पता है इस बात का
اس میں حکومت کے تین نقطہ نظر رہے ہیں جو ہمارا موضوع ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس 12-15 ہزار یا لاکھ سال میں ایک نقطہ نظر یہ رہا ہے کہ جو مضبوط ہے وہ کمزور کو قابو کر لے. بس ایک وزیر ہے بدماش بڑا مضبوط بندوق والا قبیلہ ہے, ادھر آئے گا دیر اسماعیل خان میں سرائکی کمزور رہتے ہیں ان کو ایسے قبضہ کر لیں. لیکن اب اس کی تاریخ سکندر اعظم بھی یہیں آیا اسی اصول کے تحت. یہ پٹھان غزنوی جو ہے ملتان میں اسی اصول کے تحت آئے ہیں. ایشاب الدین غوری یہ مغل یہ سارے کا سارا یہی اصول ہے کہ مضبوط تھے تکڑے تھے آئے اور بس خراب کر دیا. امیر تیمور اس کی بڑی زبردست مثال ہے. امیر تیمور کو جانتے ہیں؟ امیر تیمور بہت بڑے عالم دین تھے, ایسا حافظ قرآن تھا کہ الٹا قرآن پڑھتا تھا پیچھے سے آخری آیات پہ ایسے ایسے سفر پہ کرتے تھے تو ایک مطلب کئی اونٹ جو ہے کتابوں کے ساتھ چلتے تھے. لیکن وہ بڑے بہت بڑے مفتی تھے. کہتے ہیں میں مفتی ہوں کیا ہوں؟ اصول یہ ہے کہ جو شہر مجھ سے مزاحمت کر کے ہار کھائے گا اس کے ہر عاقل مالک مرد کا سر کاٹا جائے. وہ کہتے ہیں اسلام دے اور ان کے کھوپڑیوں کے مینار بنائے جائیں گے, خواتین جو ہیں وہ غلام بنا لی جائیں گی اور بھیس بکری تو ویسے ہی مطلب ہے ہماری ہو جائیں گی. تو یہ ان کا اصول تھا. یہ اصول آج تک بھی قائم ہے. مثلا امریکہ افغانستان میں ہے, یہ بھی یہی اصول ہے کہ میرے پاس طاقت ہے اور فوج جہاں جہاں آتی ہے وہ بھی یہ اصول ہوتا ہے کہ میرے پاس بندوق بڑی آپ پر چھوٹی ہے یہی ہے نا, میں کٹ دوں گا آپ. یہ نقطہ نظر ہے. اس کے کئی اظہار ہوئے ہیں انسانی تاریخ, یہ آج تک جاری ہے کیونکہ انسان کا مسئلہ ہے. انسان جہاں بھی یہ رہے گا یہ طاقت اقتدار کے حوالے سے ہی ہے. اس کا نفع نقصان آپ کو وضع بتانے کی ضرورت نہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. دوسرا جو نقطہ نظر رہا انسانی تاریخ میں حکمرانی کا وہ ہے ڈیوائن رائٹس, یا اردو میں کہیں گے کہ حکومت الہیہ. یہ اچھا اس ترجمہ نہیں ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت مجھے خدا کی طرف سے. یہ بھی صدیوں سے چل رہا ہے, آج تک چل رہا ہے. مثلا فرعون صاحب جو تھے وہ بھی یہی کہتے تھے, انا ربکم الاعلی, میں ہی خدا ہوں, میری حکومت ہے, تم کون ہوتے. اور نمرود بھی یہ کہتا تھا, اور آج کل کے بعض اسلامی لیڈر بھی یہ کہتے ہیں. اور داعش کے جو امیر تھے حضرت علامہ ابو بکر بغدادی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی یہی فرماتے تھے کہ بس یہ اللہ نے بنا دیا ہے مجھے, اور اللہ نے بتایا تھا حدیث فلاں حدیث تھی کہ اس مسجد میں آئے گا میں وہی ہوں, اور یہ کرے گا وہ کرے گا مجھے اللہ نے بھیجے. انگریزوں کے جتنے بھی بادشاہ گزرے ہیں نا وہ بھی یہی کہتے تھے. تو کہتے ہیں کنگز رائٹ, ڈیوائن رائٹ آف گورنمنٹ. مسلمانوں کی حکمرانی کے اکثر, لفظ میں پھر دہراؤں گا, اکثر خلفاء خلیفے اکثر وہ بھی یہ کہتے تھے. عثمانی بھی یہ کہتے تھے. مغلوں نے تو یہ مہربانی نہیں, درمیان میں اکبر نے تھوڑا تھا دل لے لائی, باقی کسی نے نہیں. انہوں نے کہا ہم بس ہم آئے ہیں بندوق کے زور پہ, گھوڑے اچھے تھے ہمارے, ہم نے کہا. وہ نہیں کہ اکبر واحد آدمی تھا اس نے کہا میں دل لے لائی میں بھی وہی ہوں. اور عیسائیوں کے جتنے پوپ تھے یورپ میں یہ سب یہی کہتے کہ اللہ میاں نے کہہ دیا بس بیٹھا ہوں, آپ کی گردن میرے گردن پہ میرا قدم, آپ بیٹھے جب تک اللہ ہے میں بیٹھا. اس میں بڑے سیریس مسئلے ہیں. کیسے فرض کیا اگر میں آپ کے قدموں میں چڑھ گیا ہوں اور مجھے اللہ میاں نے خواب میں وحی میں خط لکھ کے ٹیلی فون کر کے بتا دیا ہے کہ مجھے جانے کا حق حاصل ہے, تو پھر آپ کی تو میں نہیں سنوں گا نا. فرض کیا میں سننی ہوں اور آپ شیعہ ہیں, مجھے تو اللہ نے بٹھا دیا ہے, میں تو آپ کا تحس نحس کروں گا. سادہ لفظ میں پنجابی ہوں آپ ہندی ہیں پٹھان ہیں, تو مجھے تو اللہ نے کہا ہے. اللہ تو بڑا آسانی سے بتاتا ہے نا, خواب میں آ جاتا ہے, خط لکھتا ہے, پتہ نا وہ کر دے گا آپ کو. وہ خواہشیں میری ہوں گی, کیا ہوگا
اور گردنیں آپ کی ہوں اور بدترین غلامی آپ کریں گے اس لیے کہ میں نے آپ کو نہ صرف دنیاوی لحاظ سے غلام بنانا ہے بلکہ میں نے اگر آپ میری بات نہیں مانیں گے تو آپ کو جہنم میں ہی رسید میں نے کرنا ہے. میں چونکہ خدا اختیار لیے بیٹھا ہوں, جو مجھ سے مخالفت کرے گا وہ دنیا میں برباد, آخر میں برباد. اس سے بدترین دنیا میں نظام حکمرانی بنتا ہے, سلسلے سے بنا ہے. سب سے زیادہ بندے ہی مارتے تھے. یورپ میں کیا کرتے تھے, آج سے 150 سال پہلے تک ایک خاتون تھوڑی پڑھ گئی ہے, جیسے یہ بیویاں بیٹھی ہیں, انہوں نے ماشاء اللہ کتنا ایم فل کر لیا. اس زمانے میں ایم فل تو نہیں, کوئی میٹرک کر لیتا تھا, تو وہ تھوڑی ماڈرن ہو جاتی تھی, تو اس کو کہتے تھے رچ ہے, یہ بدماش ہے, کیا ہے یہ, گڑبڑ ہو گئی ہے, پھر یہ پھٹ گئی, ایمان خراب ہو گیا. اس کو کہتے تھے, پادری صاحب آ جاتا تھا ماشاء اللہ, تو وہ کہتا تھا یسوع مسیح نے مجھے کہا ہے میں آپ سے کہوں کہ آپ مان لے آئے, اگر آپ یہ نہیں مانتے تو پھر آپ کو بہت پیار اور محبت سے آگ میں جلایا جائے گا. وہ نہیں مانتی تھی بیچاری, وہ کہتی تھی میں تو بالکل ٹھیک ہوں, مجھے کیا ہوا, میں نے کتاب میں پڑھ لیا ہے, یہ بات ریتی ہوتا ہے, میں نے پڑھ رکھا ہے. تو وہ پھر یہ کرتے تھے کہ وہ آگ کو ٹھیک کرتے تھے, شہر کے بعد خاتون کو پکڑ کے لے آتے تھے, وہ اس نے ماشاء اللہ بائبل اٹھائی ہوتی تھی, اور قرآن مجید ان کا جو قرآن مجید ہے بائبل وہ پڑھ رہا ہوتا تھا پادری صاحب. بہت روحانی کپڑے, بہت روحانی, اس میں ابا تبا ٹوپی پہنی ہوتی تھی, لوگ اس علیہ السلام کا نام لے رہے ہیں, اللہ اللہ کر رہے ہیں. تو خاتون کو آپ کھلاتے تھے اور پھر کہتے تھے کہ آپ آخری وقت ہے کہ آپ اللہ کو چھوڑتے ہیں, یہ اللہ کو دوبارہ قبول کرتے ہیں. تو کہتی تھی میرا تو عقیدہ ٹھیک ہے, میں نے کیا ہے کتاب پڑھ لی ہے میں نے, تو پھر اس کو آگ میں جلا دی. یہ کام وہ سائنسدانوں سے بھی کرتے تھے اور ہر سمجھدار سے کرتے تھے. اللہ کے کس کے نام پہ آپ روک نہیں سکتے ان کو, کیسے روکیں گے؟ اگر فرض کیا میں یہ کہوں, نہیں بلکہ آپ کہیں, میں تو ڈرتا ہوں. اگر آپ یہ کہیں کہ یہ بالکل اسلام ہے, میری کیا ضرورت ہوگی کہ اس سے میں ہٹوں؟ میرا انجام تو پھر قبرستان ہی ہونا. یہ تو کسی نے نہیں دیکھنا کہ کیا لکھا ہے, کیا کہا ہے, کس حوالے سے لکھا ہے. ہم تو نہیں سوچتے اس بات کو, نماز دیتے ہیں. تو اس میں بدترین نظام حکومت کا جو ہے نا وہ جنم دے. اسی کے رد عمل میں لوگوں نے سوچنا شروع کیا کہ یار یہ کوئی ہم انسان ہیں یا بھیڑ بکری ہیں؟ اگر ہم انسان ہیں تو ہم اپنے روٹی خود کھاتے ہیں, کپڑے مزے سے پہنتے ہیں, نیلا پیلا رہتا, تو کیا ہم اپنے طرز نظام بنا سکتے ہیں؟ یہ ایک سوچ پیدا ہونا شروع. اس کی پہلی شکل جو نکلی وہ یونان میں. یونان میں یہ جو ایتھنز ہے, یہ جو ملک ہے ایتھریکس, اس کا جو دور حکومت تھا, یہ اس میں انہوں نے اپنی حکومت بنائی, اور وہ حکومت چھوٹی چھوٹی بناتے تھے. مثلا اس وقت کا یونان ہے, اس میں سمجھو کہ 100-150 حکومت ہے. اس ملے کے رکھ ہے, کیونکہ ارسٹاٹل نے, ارسطو نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے دنیا کے اتنے زیادہ 200 اساتی مطالعہ کیا. اب وہ بیچارہ تو ایک آدھ ملک کی طرح, تو اس کا ثبوت یہ ادھر ہی اتنے تھے. ہر شہر کا اپنا اس کی اعلیٰ ترین شکل جو ہے نا, پھر یہ یونان کے شہر ایتھنز جو آج مہان. وہاں لوگ یہ کہتے تھے کہ ہر عاقل بالغ مرد آزاد جو ہے وہ حکومت میں شریک ہو, خاتون کی غلام نہیں ہو. تو وہ کٹھے بیٹھ جاتے تھے اور اپنے فیصلے کرتے تھے, اور صلاح عام تھا کہ آج اگر فرض کیا ہم نے فلاں فیصلہ کرنا ہے, پالو کبھی 1000 آدمی 500 ہے, وہ انصاف بھی ایسے ہی کرتے تھے. مثلا سقراط کو 300 آدمی میں جو
क्या कैसा होगा कहना तो बहुत आसान है ना इस्लाम नाफिज कर दो वो भाई इस्लाम है क्या उस इस्लाम मामले में शक्ल क्या बनी कि लोगों को क्या काम है तो उसने ना मेरी किताब लिखी उसका नाम है द प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट एंड स्टेट इन इस्लाम गालिबन उर्दू में तर्जुमा हुई उसकी छोटी सी किताब है 50-100 सफ़े की ये उन्होंने ब्लू प्रिंट सा उसका बनाया आप उस किताब को दे देंगे फिर जब 1947 में पाकिस्तान बना तो प्रिंसिपल ऑफ गवर्नमेंट एंड स्टेट इन इस्लाम उर्दू में मिल जाएंगे कि जो अलामा असद है ना उनके ऊपर अच्छा काम किया इस्लाम रियासत का उसके सेक्रेटरी इकराम साहब है जब 47 से 48 हो गया तो पाकिस्तान के तमाम उलमा जो है और सरदार इकट्ठे हुए तो हमारे यहाँ इस असूल पे बहुत गौर करके एक करारदाद मकासद बनाई गई कि पाकिस्तान कायम का हिस्सा है उसमें ना दोनों धर्म को दरमियान में मर्ज कर दिया ये बहुत बड़ा एकेडमिक काम इल्मी काम है और मुश्किल काम ये इज्तमाई इतिहाद की शायद तीन शक्ल है जो हमारे पाकिस्तान के उलमा تمام مقام پہ فکر کے علماء شامل تھے کہتے کیا ہے وہ کہتے ہیں اصل میں اقتدار اعلیٰ اللہ کو اصل میں اقتدار اعلیٰ اللہ کو اصول نمبر ون اصول نمبر دو یہ ہے کہ اللہ نے خود کو نہیں بات کر زمین سے تو اس نے اپنا اقتدار جو ہے یہ لوگوں کو منتقل کر اصول نمبر دو کیا ہے کہ اللہ پاک نے اپنا اقتدار اعلیٰ سیاسی معاملات میں لوگوں کو منتقل کرو تفویض کرو اصول نمبر تین یہ ہے کہ وہ لوگ جو بہت زیادہ ہیں وہ اپنا اقتدار کیسے استعمال کریں کہ وہ اپنے میں سے وہ لوگ چنیں گے اپنے میں سے وہ لوگ چنیں گے اور وہ نظم بست چلائیں گے چوتھی اصول یہ ہے کہ وہ کیسے چلائیں گے اس کا بنیادی اصول یہ ہوگا کہ وہ اجتماعی قیام کرے سوشل جسٹس اور میجارٹی کا خیال کریں گے Yeah.
ان کا اشار ہے، ان کی لائیت ہے، ان
ना खुदा से उनकी दूरी थी. हम तो गोलियां मारते दूसरे को खुदा लेने के लिए, वो तो कहते यार मैंने नहीं लेना यार, छोड़ छोड़ तुम जाओ. ये करते वो मुआशरा हम जहन में रखते हैं और असूल किस मुआशरे से हम लड़ाना चाहते हैं ऐसा नहीं होता. हमें अपने बुनियादी जो असूल हैं उनको अहले हाजिर की जो भी शक्ल बनाए और उस किसी एक पे जिद न करे. अगर ईरानियों ने अपने शिया पॉलिटिकल फिलासफी, क्योंकि उनका प्रॉब्लम इमाम मानना पड़ता है और इमाम को उन्होंने अथॉरिटी देनी होती है, लिहाजा उन्होंने उसकी विलायत की शक्ल बना दी. मेरे तो कोई कार नहीं है, उन्होंने कोशिश की है, बहुत बढ़िया इतिहाद किए. आप अगर कोई इतिहाद करके निज़ाम बनाना चाहते हैं जो लोगों की शुरियत के ऊपर है, जो चाहे बना लें, कोई इस पर किसी को इतराज़ ना होना चाहिए. हमारा सिर्फ एक ही इतराज़ है कि हमारी गर्दनों के ऊपर कोई बंदूक मत बैठे, हमारी गर्दनों के ऊपर कोई ऐसा बंदा ना बैठे जो मुझे कहे कि रात को मुझे अल्लाह ने ख्वाब में ये बताया है. ऐसा आदमी खानकाह में बैठ जाए तो मैं भी खानकाह बना रहा हूँ, आप भी आ जाए वहाँ छोड़ के जाए. आप इतनी दूर की आप छोड़ेंगे उतना बंदा वली बन जाए. हुक्मरानी नहीं चलती. हुक्मरानी के लिए आपको बहुत दो जमा दो चार करना पड़ता है और वो मंडेन से मामलात होते हैं. तो ये ठंडे दिल से हमें सोचने की ना जरूरत है इस मामला जी. इस सवाल पर मैं कुछ एक अर्ज पेश करना चाहता हूँ. ये जो आपने बताया कि असल में जिस जो कैंडिडेट कम वोट्स लेकर जाता है तो वो बाद में जो है वो एमएनए या एमपीए बन जाता है, इसको डेमोक्रेसी के इस्तेलाह में इसको कहते हैं या पॉलिटिकल साइंस के इस्तेलाह में इसको कहते हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. इसको कहते हैं, मतलब इसको इस चीज़ को वो नाम पर ये देते हैं कि ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है. उसमें आप पहले दे देते हैं
Yes.
سوال ان کی طرف سے آیا ہے, یہ ان کی ہمیں تو زندگی میں امام بنتے دیکھا نہیں ہے, ویسے میں خود بھی امام ثابت ہوں آج کل, مجھے مان لو, کیوں نہیں مانتے مجھے؟ آپ میں کوالٹی نہیں ہے, کوالٹی کون طے کرے گا؟ پہلے وہ باندھ کے ہمارے اوپر چڑھ جائے گا اور پھر وہ بتائے گا کہ میں ٹھیک ہوں کہ نہیں ہوں. یہ میں نے سولہ نے بھی کہا تھا میں امام ہوں, علامہ سید دولتمی نے کہا تھا میں امام ہوں, آج کا حضرت علامہ گوہر شاہی رحمۃ اللہ علیہ بھی کہتے ہیں میں امام ہوں. میرے بھائی یہ بڑا خطرناک راستہ کھولنا چلے گا. آخری سوال ہے, ہمارے پاس ٹائم ختم ہے, تین دن یہ سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ, تو اس سیشن کا آخری سوال. رسول خدا نے یہ 23 سال کی زندگی میں جو محنت کی اسلام کو پھیلانے پہنچانے میں, کیا اس کے بعد جب رسول خدا تشریف لیتے جا رہے تھے یعنی آخری زندگی خاتمے تک, کیا اس وقت کوئی ایسا نظام دیکھے نہیں کہ جو آخرت جو قیامت تک باقی رہے؟ اسی مسئلے سے تو پاکستان مسلمانوں کی سیاسی فکرتا اختلاف کی وجہ بھی یہی وقت ہے. ہمارے یہاں ابھی ہم خود اگر ایک بندہ ہم اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کچھ چھوڑتے جا رہے ہیں تو ایک بندے کو ہم معین کر کے جاتے ہیں کہ میرے بعد ان چیزوں کی دیکھ بھال کریں گے. یہ صاف علماء کا نہیں نا, آپ یہ بات یہ ہے کہ وہ مذہب سے ہٹ کے بھی ایک آخری سوال تو ہے, یہ اس میں آپ پھنس جائیں ابھی میں عرض کر دیتا ہوں, ناراض نہ ہونا. بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی کا وصال ہوا, صوفیہ ہم وصال کہتے ہیں, تشریف لے گئے. اب اس پہ دو آراء مسلمانوں کی, غلط صحیح میں میں کبھی نہیں جاتا, میں تو سب کو صحیح سمجھتا ہوں, میں نہیں غلط صحیح کوئی نہیں ہوتا, اور بھی ہماری رائے میں سب ٹھیک ہوتا ہے. تو ایک امت کی رائے ہے ایک طبقے کی کہ انہوں نے غم خدیر میں کہا من کنت مولا فعلی مولا. اب اس روایت کے اوپر علامہ غزالی نے تبصرہ فرمایا ہے کہ جب یہ روایت بیان کی گئی تو مولا علی نے دھمال ڈالا. میں نے تو نہیں کہا, غزالی نے لکھا ہے, مجھے نہیں پتا, امام نے لکھا ہے جو انہوں نے رقص کیا موج سے. اب مجھے نہیں پتا کہ امام نے صحیح لکھا ہے غلط لکھا ہے, اب آپ شرما کیوں رہے ہیں؟ سنی علماء ہیں وہ اتنے میرے لیے قابل احترام ہے. سمجھ, میں تو اس طرح کا نہیں ہوں کہ میں بتاؤں کہ مسلمان ہے یا کافر ہے, ہم تو ہر ایک کو ٹھیک سمجھتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سنی علماء کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے اپنی پولیٹیکل حتیٰ کہ مذہبی جو قیادت کی منتقلی ہے وہ کی نہیں ہے,
اور امت کو چھوڑ دیں. اور امت نے الیکشن کے ذریعے سقیفہ بنی سعدہ ابو قصدی کو چن لیا. اب سقیفہ بنی سعدہ کے اوپر جو تبصرے ہمارے شیعہ علماء کرتے ہیں وہ شاید آپ نے سن رکھے ہو. اس کے بعد آج تک ہم امت میں دونوں اس کی اتفاق پیدا نہیں کر سکتے. ایک رائے آپ یہ نہیں کہہ سکتے اللہ کے نبی نے جو نظام طے کیا اس پہ امت متفق ہے, ایسا نہ ہے. بلکہ یہ پرابلم ہے جھگڑے کی بنیاد ہی یہی بکوا ہے. ایک بات اور کہوں, جب آپ یہ کہتے ہیں کہ شیعہ پولیٹیکل فلسفے میں کئی بنیادی فرق ہیں, ایک فرق یہ ہے کہ شیعہ امامت میں دنیاوی اقدار کو لاتے ہی نہیں. عمومی شیعہ جو ڈاکٹرن ہے کہ خمینی صاحب کو ہٹا دے, دقت دکا کو ہٹا دے, عمومی جو شیعہ علم الکلام ہے, علم نظریہ سیاست ہے, وہ تفریق کرتے ہیں دنیاوی قیادت کی اور مذہبی قیادت. وہ امام کو مذہبی قیادت پہ بٹھاتے ہیں, سیاسی قیادت پہ عمومی طور پہ نہیں بٹھاتے. سنیوں میں پرابلم اور ہے. سنی یہ کہتے ہیں کلاسیکل سینس میں, اب تو کل نہیں کہتے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو بھی ہوگا بڑا امام خلیفہ جو بھی آپ نام لے لے, وہ دونوں اتھارٹی اپنے اندر رکھے گا. پولیٹیکل مطلب دنیاوی اتھارٹی بھی رکھے گا اور مذہبی اتھارٹی بھی رکھے گا. سنیوں کا یہ کلیم ہے, ان کی پولیٹیکل سائنس یہ کہتی ہے. شیعہ پولیٹیکل سائنس کہتی ہے ایسا نہیں ہے. امام جو ہے وہ اللہ کا نمائندہ ضرور ہوگا, مامور من اللہ ہوگا, معصوم من الخطا ہوگا, تو جو کہے گا اس کا حکم چلے گا, وہ اہل حاضر میں حلال و حرام بھی کر لے گا. اب یہ کتنا بڑا فرق ہے سیاست میں, بھی بات نہیں کر رہا سیاسی لحاظ سے, کہ اس کو بریج کرنا ممکن نہیں. اس کا ایک ہی حل ہے کہ ایک دوسرے کو قبول کیا جائے, جو ہم ماڈرن ورلڈ میں کرتے ہیں. بھائی ٹھیک ہے میری طرح ہے, اچھا بھائی آپ کی رائے, چوری بات نہیں کر رہے, چوری بات کا مسئلہ لگتا ہے, بڑی مار لی چوریاں. ایک زمانے میں اسماعیلی دوستوں نے سنی اور شیعہ کے سارے علماء کو چوریاں مار کے مار دیا. بتایا آپ کو کیا ملا؟ ابھی شیعہ صاحبہ نے کہ اچھا بندو بچ گیا ہے, بہت سارے لوگوں کا جو مسئلہ حل ہوا ہے. اس سے مسئلے بڑھتے ہیں, اس کا حل ایک ہی ہے کہ دونوں سکول, چار سکول, دس سکول ایک دوسرے کو قبول کر. کہو بھائی تم بھی انسان ہو, ہم بھی انسان ہیں, ہماری تعبیر بھی بالکل زیادہ داری کے ساتھ ہو سکتی ہے, ہماری تعبیر کیا ہے. آپ کو بتانا چاہیے اسماعیلیوں پہ جب حملہ ہوا ہے اس کی رخوی قیادت کرنے والے جو تھے منگولوں کو رہنمائی کرنے والے نصیر الدین توسی, جو شیعوں کے سب سے بڑے بھکت تھے, وہ بالکل ٹھیک تھا کہ وہ مارتے سب کو تھے, نظام الملک کو بھی چھری مار دی انہوں نے, سب کو مار دی. تو انہوں نے منگولوں سے مل کے شیعوں نے اور اب تو وہ نہیں مانتے اس کو, لیکن تاریخ میں بہت شاندار ثبوت آنا آپ کے ہاں. امام ابو حنیفہ کا جو فلسفہ ہم مانتے ہیں اس وقت, یہ 15% امام ابو حنیفہ سے منسوب ہے اور 85% اس کے شاگردوں سے منسوب ہے جنہوں نے امام سے اختلاف کیا. اس وقت جو فقہ حنفی کی آرا ہے آپ گن لیں, اس پہ ڈاکٹر مرزلا نے بڑی تفصیل سے لکھا ہے, کہتے ہیں فقہ حنفی ہیں عام کے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اپنے دو شاگردوں نے امام کی 85% بات نہیں مانی. اور یہ بری نہیں ہے, یہ ہم کہہ رہے ہیں ایز اے کمال کے, کہ کیا کمال کیا انہوں نے, کتنے آزاد ذہن تھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہمارے استاد ہیں, آپ کے اصول لیں گے آرام, آپ سے اختلاف کر رہے ہیں, یہ ہی رویوں ہے. ٹھیک ہے, میرے استاد نے کہا ہے. اوزائی نے کتاب لکھی کتاب السید, امام محمد نے پہلے لکھی تھی, امام محمد شاگرد تھے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, پتہ نا آپ, انہوں نے کتاب لکھی جو امام ابو حنیفہ کے لیکچر تھے.
کہ جنم یہ ہوگا فلاں یہ ہوگا فلاں یہ ہوگا. امام عزائی تھے ادھر روم کے علاقے میں شام میں, انہوں نے کہا ایک جبل مارتے ہیں بغداد میں, کیا پتا کوفہ والے وہ بیٹھے ہیں وہاں, ان کو جنگ کا علاقہ تو ہوتا نہیں, وہاں اصول اسلام کیے لگے. لو جی امام عزائی کی کتاب جو ہے وہ جواب تھا بنیادی طور پر کتاب سید تھا امام محمد نے لکھی شیبانی. وہ جب کتاب واپس آئی تو امام محمد شیبانی نے پڑھی اور امام نے ایک اور کتاب لکھی, انہوں نے کہا کہ یہ معاملات پہ اوزائی ٹھیک ہے, میرے امام ابو حنیفہ ٹھیک نہیں اور میں بھی ٹھیک نہیں ہوں, اور یہ جو معاملات ہیں جس میں پھر سمجھتا ہوں کہ ہم ٹھیک ہیں وہ غلط ہے. یہ کتاب موجود ہے ساری, نہ انہوں نے کافر کہا کسی کو, نہ انہوں نے چھری ماری کسی کو, اور نہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم حنفی نہیں ہیں. صاحبین جو ہیں شیخین صاحبین ابھی بھی ہمارے یہاں سنی مسجد فطر میں یہ اصطلاح بڑھتا چلی جاتی ہے, ہماری رائے یہ کہ یہ رویہ مستحسن ہے. اس کا واحد حل یہی ہے انسان کو دولت شاہ کا چوہا نہ بنائے. دولت شاہ جانتے ہیں کیا ہے؟ ہمارے بزرگ ہیں پیر ہیں, وہاں مرید جو ہوتا ہے نا اس کے سر پہ روح ڈال دیتے ہیں, سر چھوٹا کر دیتے ہیں, وہ سارے دولت شاہ کا چوہے جیسے سوچتے ہیں, یہ روبوٹ ہوتا ہے. انسان کو انسان رہنے دیں, ایک کو سفید پسند ہوگا, ایک کو پیلا پسند ہوگا, ایک کو پلاؤ پسند ہوگا, ایک کو اور چڑھائی چرسی کڑھائی پسند ہوگا. ایسے کرنے دیں انسان کو, ایسے کرنے دیں گے تو یہ جتنی تعبیریں ہو رہی ہیں یہ بالکل ٹھیک ہیں, قبول کریں. اور آخری فکرہ یہ ہے, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ حدیث یہ ہے کہ اختلاف امت رحمت ہے, اگر یہ صحیح حدیث ہے تو رحمت کو بڑھانا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ اختلاف اور پڑھو. بابا علیہ